کون شخصیت ہیں حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیولا دامت برکاتہم؟ محترم حضرات، یہ وہی شخصیت ہیں تبلیغی جماعت کے ایک بہت بڑے بزرگ حضرت حاجی عبدالوہاب صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب حضرت مولانا ابراہیم صاحب میرے پاس ہوتے ہیں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ میں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کی صحبت میں ہوں۔ اور فرماتے تھے کہ مولوی ابراہیم، تم میرے پاس بیٹھا کرو۔ یہ بات ابھی گزشتہ رائیونڈ کے اجتماع کے وقت حضرت سے حاجی عبداللہ صاحب نے فرمائی تھی۔ میرے دوستوں، بزرگوں، حضرت کون ہے حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیولا؟ مولانا ابراہیم صاحب دیولا کے استادوں میں سے ایک استاد تھے جامعہ اشرفیہ راندر کے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ جل شانہ مجھ سے پوچھے گا کہ کیا لائے ہو، تو میں کہوں گا کہ دو عالم اور ایک داعی لایا ہوں۔ جانتے ہیں وہ داعی کون ہے؟ وہ حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیولا ہیں۔ کہ کیسی صفات اور کیسی خوبیوں کے مالک ہوں گے،